अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान ओवरसीज चैनल। मैं नसीर अहमद हूँ और कैलिफोर्निया से बोल रहा हूँ। इंग्लिश लिटरेचर में कभी कभार ऐसे हुआ कि किसी राइटर ने कोई मजमून या किताब लिखनी शुरू की। उसने कोई मौजू चुना या कोई कॉन्सेप्ट पेश किया और उस पे अपने ख्यालात का इजहार करना शुरू कर दिया। इसके लिए उसने कुछ अपनी तरफ से वाक़यात पेश किए, कुछ दलाइल पेश किए और अपने ख्यालात को आगे बढ़ाना शुरू किया। जब आप उसे पढ़ते हैं, यानी पढ़ने वाला जब उसे पढ़ता है तो आहिस्ता आहिस्ता वो अपने आप को लिखने वाले के ख्यालात से मुत्तफ़िक समझना शुरू कर देता है और वो ये महसूस करता है कि मैं इसके ख्यालात से इत्तफाक करता हूँ और वो दोनों लिखने वाला और पढ़ने वाला आगे बढ़ते जाते हैं। और यूं कह लें कि लिखने वाले के साथ चलना शुरू कर देता है पढ़ने वाला। लेकिन एक मुकाम पे जाके अचानक लिखने वाला ये कहता है कि ये जो सब कुछ था ये तो गलत है, दरअसल होना तो यूं चाहिए, और वो अचानक दूसरी तरफ मुड़ जाता है। उस जगह पर पहुंच के जो पढ़ने वाला है वो अपने आप को तन्हा महसूस करना शुरू कर देता है। उसको एक दचका सा लगता है, क्योंकि वो तो उसके ख्यालात से मुत्तफिक हो चुका था और उसके साथ चल रहा था। राइटर ने अचानक एक जगह पे जाके उसको छोड़ के दूसरा रुख इख्तियार कर लिया, तो इसकी वजह से वो पढ़ने वाला अपने आप को तन्हा महसूस करता है। आई एम श्योर कि आसिफ जरदारी को इस तरह के राइटिंग स्टाइल का कोई अंदाज़ा नहीं होगा। उसकी वाकफियत इस तरह की चीज़ों से शायद ना हो, क्योंकि वो इस तरह के बंदे नहीं लगते। लेकिन उसने ना जानते हुए भी इसी तरह की गेम नून लीग के साथ खेली है। उसने नून लीग को इस तरह से अपने जाल में फंसाया कि उनको ऐसे लगना शुरू हुआ कि ये बात ठीक कर रहा है, तो हमें इसका साथ देना चाहिए। दरअसल आसिफ जरदारी 3 लोगों से इंतकाम लेना चाहता था। एक जनरल बाजवा से, एक इमरान खान से और एक नवाज शरीफ से, या यूं कह लें नून लीग से। वो सियासी आदमी है। बाजवा को तो उसने एक दफ़ा धमकी दी थी कि आपने 3 साल रहना है, हमने हमेशा के लिए रहना है, और उसने ये भी कहा था कि हम आपकी ईंट से ईंट बजा देंगे, जो कि वो बजा चुका है। उसने फौज की साख को इस कदर मुतासर किया है कि ये बात शायद जनरल बाजवा के दिमाग में भी नहीं थी कि उसके साथ ऐसे हो सकता है। इमरान खान की वो हुकूमत गिराना चाहता था, वो उसने गिरा दी। अब वो जनरल बाजवा और इमरान से अपना इंतकाम ले चुका है। अब बारी है नून लीग की। अब वो रफ्ता रफ्ता नून लीग को इतना खपाएगा और उसको उस मुकाम तक लेके जाएगा जहां पे जाके उसने उसको छोड़ना है। तो उस जगह पे जाके नून लीग को समझ नहीं आएगी कि उसके साथ हुआ क्या है। वो सारे नापसंदीदा काम नून लीग के हाथों कराएगा,
تاکہ نون لیگ کی ساکھ متاثر ہو، جو کہ وہ کافی حد تک آلریڈی کر چکا ہے۔ وہ نون لیگ کو مکمل طور پہ اپنے شکنجے میں جکڑ چکا ہے۔ مجھے یقین ہے کہ نون لیگ کے کافی رہنماؤں کو اس بات کا احساس ہوگا کہ ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، لیکن وہ کر کچھ نہیں سکتے، اور وہ یہ سوچ کے چپ ہوں گے کہ جنہ تیری مرضی نچا بے لیا۔ پچھلے دنوں آصف زرداری نے ایک پریس کانفرنس کی اور وہ کہنے لگا کہ میں نے میاں صاحب کو سمجھایا ہے۔ آپ امیجن کریں کہ آصف زرداری نے نواز شریف کو سمجھایا ہے، اور وہ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ بھی دن قسمت نے ہمیں دکھانا تھا، ساری محفل کے روبرو ہو کر تیرا صحرا بھی ہم کو گانا تھا، اظہار بھی مشکل ہے، چپ رہ بھی نہیں سکتے، مجبور ہے اف اللہ، کچھ کہہ بھی نہیں سکتے۔ اور زرداری نے اسی پریس کانفرنس میں صحافیوں سے باتیں کرتے ہوئے یہ بھی کہا کہ اگر کوئی مسئلہ ہوتا تو جو بائیڈن مجھے فون کرتا، وہ میرا دوست ہے۔ ان کے ایگزیکٹ الفاظ تھے کہ جو بائیڈن تو میرا دوست ہے، اگر کوئی مسئلہ ہوتا تو وہ مجھے فون کرتا۔ کین یو امیجن بینگ دیٹ امپورٹنٹ؟ اب وہ کن کو سنا رہا تھا؟ وہ دراصل یہ بات عمران کو نہیں سنا رہا تھا، وہ یہ بات میاں نواز شریف اور جنرل باجوہ کو سنا رہا تھا کہ یہ جان لینا کہ میرے کنیکشنز کتنے ہیں۔ میں تو ہر رات خفیہ ملاقاتیں کرتا ہوں پریزیڈنٹ بائیڈن سے۔ اب نون لیگ والے یہ سوچتے ہوں گے کہ اب وہ کریں گے کیا، لیکن اب ساتھ چھوڑ بھی نہیں سکتے، ساتھ چل بھی نہیں سکتے، اور بعد میں جب آصف زرداری اپنی گیم مکمل کر چکے گا تو ان کو احساس ہوگا، تو پھر نون لیگ کے کچھ لوگ یہ یاد کیا کریں گے کہ تنہائیوں میں اکثر روئیں گے یاد کر کے وہ وقت جو کہ ہم نے ایک ساتھ ہے گزارا، گزرا ہوا زمانہ آتا نہیں دوبارہ، حافظ خدا ہمارا۔ جب آپ یہاں سے بیٹھ کے پاکستان کے حالات پہ نظر دوڑاتے ہیں تو ایسے لگتا ہے کہ پورا پاکستان پریشان ہے سوائے آصف زرداری کے۔ پورے پاکستان میں سب سے زیادہ مطمئن اور پرسکون شخص زرداری نظر آتا ہے۔ ایسے لگتا ہے کہ اس نے خود ہی سارا بورڈ تیار کیا اور ساری چالیں اس نے خود چلی ہیں۔ جو حشر اس نے جنرل باجوہ کا کیا ہے، یہ ویسے اس کی مہارت ماننے والی ہے۔ یہ فوج اپنے آپ کو اپنے خفیہ اداروں کی وجہ سے بہت پرتیلی اور بہت ایکٹیو سمجھتی تھی۔ امیجن زرداری نے ان کے ساتھ کیا کیا ہے۔ وہ اس کی ریٹائرمنٹ کا آخری سال یا چند مہینے باقی ہیں، اس کی ریٹائرمنٹ سے پہلے اس نے اس کی لیگیسی خراب کر دی، اور باقی سب لوگ فوج سمیت سب پریشان ہیں سوائے زرداری کے۔ زرداری کے لیے تو اٹس ٹائم ان دا ہیمک۔ ہیمک ہوتا ہے وہ ایک جھولا جو دو درختوں کے درمیان باندھ کے تو اس میں وہ ریلیکس کرتے ہیں۔ تو زرداری تو اس وقت ہیمک میں ہے، اور باقی سب لوگ افراتفری اور پریشانی کا شکار ہیں۔ اور اب دیکھیں کہ اب باقی لوگ اپنے آپ کو زرداری سے محفوظ رکھ سکیں گے یا وہ ان کو آہت تک لے کے جائے گا۔ لیٹس سی۔ اب جو صورت حالات چل رہی ہے اس میں سارا پلان اور ساری گیم آصف زرداری کی ہے، اور جو پارٹ پلے کرنے والے لوگ ہیں، جو اداکار ہیں، وہ نون لیگ سے ہوں گے۔
میں اس میں اس لیے اس چیز کا اظہار کر رہا ہوں کیونکہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے، اس میں میری کوئی ذاتی رائے شامل نہیں ہے، یہ صرف صورت حالات ہے۔ اب دیکھیں کہ یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ یہ اونٹ اسی کروٹ بیٹھے گا جس کروٹ کو آصف زرداری سلیکٹ کرے گا۔ انتظار کرتے ہیں، آپ بھی دیکھیں گے، ہم بھی دیکھیں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ آپ کو اپنی حفاظت میں رکھے۔